अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वलीद अबीर, आपका मेज़बान। और आज मलिक साहब की गैर मौजूदगी में शो की मेज़बानी आज मैं कर रहा हूं। तो नाज़रीन, आज बात करेंगे पाकिस्तान के हाथों इबरतनाक शिकस्त के बाद भारतीय तैयारे उड़ान भूल गए हैं। और बुलंदोबांग दावे के बाद दुबई एयर शो में भारतीय तैयारे तेजस की तबाही $83 अरब का दिफाई बजट रनवे पर बिखर गया है। तमाम तर दावे जो हैं वो मिलिया मेट हो गए हैं। इंडिया का स्लोगन मिलिया मेट हो गया है। इससे मुतालिक आज हम शो में बात करेंगे और आने वाले दिनों में सियासी मंजरनामा क्या होने जा रहा है, किस तरह जो है सियासी पारा हाई होगा, इससे मुतालिक हम बात करेंगे। और शो में हमें ज्वाइन किया है, हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून की रहनुमा उस्मा कारदार साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। आपके कीमती वक्त का बेहद शुक्रिया। इसके साथ ही हमें ज्वाइन किया है हाफिज शान रशीद साहब जो कि रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। और इसके साथ ही हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल्ला गुल साहब जो कि सीनियर तज्जियाकार हैं। इसके साथ ही चेयरमैन जवानाने पाकिस्तान भी हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगा अब्दुल्ला गुल साहब से। अब्दुल्ला गुल साहब, बताइएगा कि बुलंदोबांग दावे किए गए, मेड इन इंडिया की हमने सदाएं सुनी हैं, और आज जब प्रैक्टिकल की बात आती है बयान मरसूद में तुमने देख लिया, लेकिन आज इस शो में भी देखा गया है जिस तरह ये इंडियन त्यारा जो है तेजस तबाह हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया जी। वतइज़्ज़ो मंतशा वतज़िल्लु मंतशा। बात यह है कि इस टाइम पे दुबई एयर शो में F-35 F-35 जो दुनिया का सबसे बेहतरीन जहाज माना जाता है अमेरिका का, उसके बाद जो शो था वो पाकिस्तानी F-17 थंडर का शो था। इससे आप पता चल सकता है कि पाकिस्तान की क्या मकबूलियत है और इस तैयारी की क्या अहमियत है दुनिया की नज़र में। दूसरी जानिब जो है वो इंडिया अपनी खिफ्त मटाने के लिए, जो कि उसको माजी में पाकिस्तान के हाथों एक इबरतनाक शिकस्त हुई, उसके बाद वो ये चाहता था कि दुबई एयर शो में जो कटी हुई नाक है वो छोटी मोटी जो है बचा ली जाए, लेकिन कुदरत को कुछ और मंजूर था। पहली बात यह है कि वीडियो आई जिसके अंदर पता चला कि किस तरीके से शॉपर लगा के तेल लीक जो है वो खत्म किया जा रहा है। उसके बाद जो है तेजा का गिर जाना। अब इसके अंदर मल्टीपल जो इसके पहलू हैं उनका जायजा जरूर लेना चाहिए। सबसे पहला यह है कि ये जो तैयारी के अंदर जो पायलट थे, जो कि एक बड़ा सीनियर अफसर था, और जाहिर है वो विक्रम सिंह जो है उसका एक फ्लाइट आवर्स जो थे वो आम पायलट्स की निस्बत जो है वो 3 गुना ज्यादा थे। यानी कि अगर बाकी पायलट्स के 2000 घंटे जो थे वो किसी जहाज के ऊपर कन्वर्जन के बाद थे, तो इसके जो है वो 6 से 8,000 घंटे थे। ये मास्टर पायलट समझा जाता था, क्योंकि जाहिर है दुनिया के अंदर अपनी इज्जत को बहाल रखना था। इस वजह से एक ऐसे पायलट को भेजा जो उनका सबसे माया नाज पायलट था, लेकिन नतीजा ये हुआ कि वो क्रैश हो गया। और उसके क्रैश की जो बुनियादी वजूहात हैं उनको भी देखना जरूरी है। टेक्निकल फेलियर जो है वो एक पहलू है, लेकिन दूसरा पायलट एरर भी मौजूद है। यानी कि पायलट का एरर ये है कि उसने जहाज को अपनी जो उसकी सलाहियत थी उससे ज्यादा उसको जो है टास्किंग कर दी, जिसके नतीजे के अंदर जहाज जो है वो स्टॉल हो गया और जाके नीचे तबाह हो गया। लेकिन इस सब के अंदर जो है बात एक और भी है, और वो ये है कि चाहे वो टेक्निकल था चाहे वो पायलट एरर था, मसला ये है कि वो इजेक्ट क्यों नहीं किया। इन जहाजों में अमूमन 0-0 इजेक्शन सीट्स होती हैं, लेकिन वो सीट जो है फेलियर के कई वजूहात हो सकती हैं, जिनमें ऑयल लीक का मतलब यह है कि ऑयल प्रेशर कम हो जाना, जिससे तमाम जो उसका इक्विपमेंट है और कंट्रोल जो है वो स्लगिश हो जाते हैं, भारी हो जाते हैं, उनको कंट्रोल करना नामुमकिनात में से हो जाता है। दूसरी जानिब जो है वो जब जमीन के इतने करीब आया, जब 1500 फुट से नीचे आते हैं, तो जहाज के अंदर बाकायदा लगे हुए अलार्म्स बजना शुरू हो जाते हैं और लाइट्स जो है रेड लाइट्स वो ब्लिंक करना शुरू हो जाती हैं। वो क्यों नहीं हुआ? इसका मतलब यह है कि टेक्निकल एरर भी मौजूद है जहाज के अंदर। अब दूसरी जानिब हॉल जो कि उनकी कंपनी है हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड, 2001 में ये पहली फ्लाइट हुई थी, लेकिन उसके बाद इसके अंदर टेक्निकल इश्यूज आ रहे थे। और चले हम सब बातें गलत कर रहे हैं, लेकिन इंडियन एयर चीफ अमरप्रीत सिंह जो है वो खुद ऑन रिकॉर्ड मौजूद हैं, भारतीय मीडिया रिकॉर्ड पे मौजूद है, जो इस जहाज की जो है वो बुराइयां कर रहे हैं। दूसरी जानिब जो है अभी सिर्फ पिछले हफ्ते ही जनरल इलेक्ट्रिक कंपनी ने इनके साथ 113 इंजन का जो है मुआहदा किया था, जो उन्होंने सप्लाई कर रहे थे 2028 से। तो ये एक अपनी जगह, लेकिन
करप्शन का एक पहलू इसके अंदर है। आपको याद होगा कि माजी के अंदर बोफर गन स्कैंडल का एक बहुत बड़ा इशू आया था राजीव गांधी के जमाने में, और करप्शन की गई थी। उसके बाद जो है वो जब राफेल खरीदा गया तो 1750 करोड़ का जो है वो उसके अंदर जो है वो करप्शन थी। फिर इसी तरीके से जो INS विक्रम था उसके हवाले से भी करप्शन सामने आई, और फिर सबसे बढ़कर ये कि एक नेवी की इनकी आबदोज थी जिसको पहले ही जो इनॉग्रेशन हुई, जब उसका फीता काटा गया तो वो जो है वो वहां खड़े दम जो है वो डूब गई। जब पहली डाइव की तो ऊपर से उसका ढकना खुला रह गया जिससे पानी भर गया और वो वहीं डूब गई। क्या डूब गई या डुबा दी गई? ये है वो चंद सवालात जिसको हमें जरूर जानना चाहिए। लेकिन इन सब के बावजूद जो है अब जो भारत झूठ बोलता रहा कि जी पाकिस्तान के साथ तो हमारा कोई जहाज नहीं गिरा, हमने तो ये कर दिया। भाई अब तो पूरी दुनिया ने देख लिया ना, ये तो दुनिया ने खुद। इससे क्या हुआ कि भारतीय एयरफोर्स की जो प्रोफेशनलिज्म और उनका जो टेक्निकल है उसके ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान बन गया। दूसरी जानिब जो है वो हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड के जो शेयर्स हैं वो तकरीबन दुनिया में 3% गिर गए, और साथ ही साथ जो हिंदुस्तान के ऊपर बदनामी का धब्बा लगा, और जो जिस अंदाज के अंदर तेजा का जो है वो मेरे ख्याल में भुरकस निकला वो पूरी दुनिया ने देखा। 4th जनरेशन का जहाज डेल्टा विंग इसको कहते हैं क्योंकि इसका ये तिकोन बना है। पहली बात यह है कि पूरी दुनिया में अमूमन डेल्टा विंग जहाज जो है वो कामयाब नहीं हो रहे। जो सबसे ज्यादा तवज्जो के मरकज रहा वो पाकिस्तान का JF-17 रहा, इसलिए क्योंकि ये कम खर्च है, सस्ता है, इसके साथ कोई जो स्ट्रिंग्स अटैच नहीं है और फिर वॉर टेस्टेड है अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसकी वजह से पाकिस्तान का जो मेरे ख्याल में जो फिजाइया के ऊपर खुद आपने देखा पाकिस्तानी स्टॉल्स के ऊपर जिस तरह से भारतीय अफसरान और पायलट्स वहां मौजूद थे और हमारे JF-17 थंडर के साथ हसरत भरी निगाहों से जो है वो तस्वीरें उतार रहे थे, उसकी कोई वजह है। लेकिन एक बात जो मैं बड़ा जरूरी कहना चाहूंगा वो ये है कि भारत जो है उसके अंदर अपने करप्शन की वजह से अपने ही वो पायलट्स की जो है वो जाने लेने से भी गरेजा नहीं है। उनके टेक्निकल एरर्स, उनके जो प्रोफेशनलिज्म एरर, उनकी ट्रेनिंग एरर्स जो हैं अब वो पूरी दुनिया ने देख लिए हैं। देखें आप पायलट को ट्रेन करते हैं, अगर एक पायलट हो तेजा का हो, वो राफेल का हो, वो सखुई का हो, वो मिराज 2000 का हो, वो MiG-29 फाल्कनम का हो, ये तमाम जो हैं ये जहाज अच्छे हैं। लेकिन अगर गधा घोड़ा चलाने वाले जो हैं वो रेडी वाले चलाने वाले को अगर आपने पायलट बना दिया है तो नताइज यही निकलेंगे जो आपके सामने हुआ। ठीक है अब्दुल्ला गुल साहब, वेरी वेल एक्सप्लेन। इससे मुतालिक मज़ीद बात करते हैं। उस्मान कादिर साहब, आप बताइएगा कि इस नुमाइश में बिलखुसूस पाकिस्तान के तैयारे जो हैं वो तवज्जो का मरकज़ बने रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपने मुझे इनवाइट किया। मैं भी वैसे ही शुरू करूँगी जिस तरह आपके पहले मेहमान ने शुरू किया, वतुइज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा। आपको पता है कि जो भारत है वो अपने आप को चौधरी समझता है इस खित्ते का और इस रीजन का, और भारत ने हमेशा ये कोशिश की कि पाकिस्तान को वो पूरी दुनिया के सामने डैमेज करे, नुकसान पहुंचाए, और ये तासुर दिया कि जी ताकतवर सिर्फ इंडिया है और पाकिस्तान उसके मुकाबले में ज़ीरो है। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज़ जो है वो खुल के सामने आ गई है। अल्लाह ताला ने जो इज़्ज़त पाकिस्तान को दी है पूरी दुनिया में कि वो एक रीजनल पावर बन के मार्का हक के बाद उभरा है, और ये उसकी मज़ीद एक कड़ी है। आपने देखा कि जो 10 मई में जो शिकस्त फाश हुई थी और जो राफेल, जिनको आज तक वो मानते नहीं है कि हमारा कोई तैयारा गिरा, वो ट्रंप साहब ने अपने मुंह से कह दिया 7 गिरे, और वो उस कंपनी के शेयर भी जो है डूब गए। तो अब ये जो एक हादसा हुआ है इसमें भी पता चलता है कि जो करप्शन है और जो वहाँ पे नालायकी है भारत में, जो उनके हुकूमत की और उनकी जो सारी वहाँ पे अफवाज हैं, उनकी ना कोई सही ट्रेनिंग्स होती हैं, ख़रीद तो वो लेते हैं हर तरफ से F-35। अब जिस तरह से राफेल कंपनी रो रही है तो ये अमेरिकन कंपनी जिसने F-35 बनाया वो भी बैठ के रोएंगे। वो कहेंगे हमने ये एक 4th जनरेशन का जहाज बनाया था, आपने हमारी नाक कटवा दी है।
تو یہ تو بھارت تو تلا ہوا ہے پوری دنیا میں ہر ایک کا ناک کٹوانا, اس کا اپنا ناک تو رہا ہی نہیں ہے, نظر ہی نہیں آ رہا. اور اب دیکھیں نا ان کے اپنے ملک میں ان کے خلاف کتنی آوازیں بلند ہو رہی ہیں. اپنے ان کے ملک کا جو میڈیا ہے اور ان کے جو سارے جو وہاں پہ تھنک ٹینکس ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کر کیا رہے ہیں. اب آپ اتنا ٹیکس پیئر کا جو ہے پیسہ وہ استعمال کرتے ہیں اتنے سوفسٹیکیٹڈ ویپنز اور جہاز خریدنے پہ, اور اس کا اینڈ میں حشر کیا ہوتا ہے. تو یہ جو اب ان کی جو ذلت لکھی ہوئی ہے نا ان کی بھارت کی, وہ اب مزید جو ہے اس میں اضافہ ہوگا, اور انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی پاکستان کو اور عزت دے گا. یہ ہماری فوج سے جو ہے ان کی جان جاتی ہے, یہ اتنا خوف زدہ رہتے ہیں ہماری فوج سے, یہ ہمارے آئی سے جو خوف زدہ رہتے ہیں. فیلڈ مارشل نے تو ان کی نیندیں اڑا دی ہیں, پوری قوم نے جو مل کے ان کے ساتھ جو بھرکس ان کا نکالا ہے نا. یہ جہاز جو گرا ہے وکرم سنگھ, دیکھیں اندازہ کریں کتنا ان کا پروفیشنل پائلٹ تھا, اس پہ بھی پریشر ہی ہوگا نا ان کا, اور صحیح طریقے سے اس کو نہ گائیڈ کیا نہ کوئی اور وہ کیوں نہیں ایجیکٹ ہوا. وہ اس لیے نہیں ایجیکٹ ہوا کیونکہ وہ شرمندگی کے مارے نہیں ہوا ہوگا کہ اب میں کیا کروں جو میرے یہ ہو گیا ہے. تو یہ ان کی جو ہے نا ان کی اب بے سر و سامانی, ان کی فرسٹریشن, اور یہ غلطی پہ غلطی کریں گے, اور یہ ان کے جو ہے آئندہ بھی ان کے ساتھ آپ دیکھیں گے یہی حشر ہوگا. ٹھیک ہے, ڈیبیٹ کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے لیکن اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. اچھا عبداللہ گل صاحب یہ بتائے گا کہ دبئی ایئر شو جیسے عالمی سٹیج پر بھارت کے میک ان انڈیا ٹیکنالوجی کا یوں ناکام ہونا خطے میں اس کی ساکھ کو کتنا متاثر کرے گا آنے والے وقت میں. یہ بتائے گا کہ اب آنے والے وقت میں جو دفاعی خریدار ہیں کیا ان کا اعتماد انڈین ٹیکنالوجی یا بالخصوص طیاروں سے بالکل اٹھ چکا ہے؟ جی بالکل, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے, کیونکہ دیکھیں بھارت ایک طرف جو ہے $89 بلین کا بجٹ لے کے دنیا کا سب سے بڑا ڈیفنس جو ہے پرچیزر ہے. دوسری جانب جو ہے وہ آپ دیکھ لیجئے کہ ڈسالٹ ایویشن نے جو مینوفیکچرر ہے رافیل کی, اس نے یہ ایکسیس مانگی تھی, اور S-400 نے یہ ایکسیس مانگی تھی کہ ہمیں بتایا جائے کہ ہمارا سسٹم جو ہے وہ کیوں خراب ہوا. تقریباً 26% جو شیئرز تھے وہ ڈسالٹ ایویشن کے جو ہے وہ خراب گر گئے تھے, اور ان کو 27 سال کے اندر دیکھیں جو اس کا ٹریک ریکارڈ ہے رافیل کا وہ 27 ایئرز ہے, اور 27 ایئرز کے اندر صرف 7 جہاز گرے, جن میں سے 4 وہ ہیں جو پاکستان نے مارے, اور 3 جہاز جو ہیں یعنی کہ ہر 10 سال میں تقریباً 1 جہاز ان کا گرا, یعنی کہ اتنا اچھا ٹریک ریکارڈ ہے. اس کا جنازہ نکالنے والے کوئی اور نہیں بلکہ بھارتی تھے. دوسری جانب آپ دیکھ لیجئے کہ جو بھارت کی جتنی بھی جو ٹیکنالوجی ہے وہ ان کا جو ہے وہ ہر جگہ گڑبڑ کرتی ہے. ان کا آپ کو پتا ہے وہ ایک چندریکا جو انہوں نے کیا وہ بھی اس کی ناکام ہوا, پھر ان کا اگنی جو تھا وہ وہیں گر گیا, پھر ان کا جو برہموس آیا وہ آپ کو پتا ہے چنیوٹ میں لینڈ کر گیا, پھر ان کا جو آپ پرتھوی کو دیکھ لیں کہ اس نے جو ہے وہ وہاں ناکام ہوا. یعنی کہ میں ایک لمبی اس کی مثالیں موجود ہیں, لیکن ان سب کے باوجود جو پروفیشنلزم ہے, اب جیسے لاکہیڈ مارٹن ہے, F-35 جس طرح سے ابھی یہ آپ کی جو گیسٹ تھیں یہ کہہ رہی تھیں کہ جی F-35 والے جو مینوفیکچر, دیکھیں لاکہیڈ مارٹن ایک بہت بڑی کمپنی ہے, اور لاکہیڈ مارٹن جو ہے وہ اس قسم کا جو چانس ہے بھارت کے ساتھ نہیں لیا جا سکتا, جبکہ اس کے مقابلے میں جو چینگڈو مینوفیکچررز ہیں ان کا جو گراف ہے وہ دنیا میں بڑھ رہا ہے, اور پاکستان جو ہے وہ سب سے بڑا سبب بنا ہے. ابھی جو حالیہ کانگریس کی رپورٹ آئی اس کے اندر بھی جو ہے وہ پاکستان کے طرف سے بھارتی جہاز کو گرانے کا جو ہے اعتراف ہوا, لیکن جو دوسری ابھی کانگریس کی رپورٹ آئی ہے اس کے اندر جو صرف بھارت پہ مبنی ہے, اس میں یہ کہا گیا ہے کہ کس طرح سے بھارت جان بوجھ کے اسٹیٹ پالیسی کے مطابق جو ہے وہ اقلیتوں کو نشانہ بناتا ہے. لیکن اس سب کے باوجود جو ایویشن کی اگر بات کی جائے تو آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے بھی ان کی جو انہوں نے اسالٹ رائفلز بنائی تھیں بھارت نے, وہ اسالٹ رائفلز جو تھی وہ سردی کے اندر جو ہے وہ ان کے ٹریگر جیم ہو جایا کرتے تھے, اور ان کے سولجرز نے باقاعدہ یہ کمپلین کی تھی. اسی طریقے سے ان کے جو لوگوں کا راشن کھایا جاتا ہے. آسام رائفل نے ابھی اپنے حقوق کے لیے جو کہ بھارت کی مایا ناز ریجیمنٹ سمجھی جاتی ہے, یونیفارم کے اندر انہوں نے جو ہے وہ باقاعدہ احتجاج کیا.
दुबई एयर शो की अगर बात की जाए तो ये पहला हादसा है दुबई एयर शो में जो कि पहले कभी नहीं हुआ। इससे पहले 2021 को भी जो है वो एक तेजा जेट जो है वो गिर गया था राजस्थान के अंदर। लेकिन एक बात बड़ी अहम है कि 1500 एग्जिबिटर्स जो थे वो दुबई एयर शो में अपने 200 जहाजों के साथ जो है वो मौजूद थे, जिसके अंदर मुख्तलिफ कंपनी जो है, जिनके अंदर बोइंग है, एयरबस है, जिसके अंदर लॉकहीड मार्टिन है, जिसके अंदर चेंगडू है, जिसके अंदर जो है वो आपका बम्बार्डियर है और यानी कि डिसॉल्ट एविएशन है। ये तमाम ऑर्गेनाइजेशंस वहां मौजूद थी। उनके सामने ये जहाज का गिरना यकीनन ये भारत का जनाजा गिरा है, ये जहाज सिर्फ नहीं गिरा। ठीक है, ठीक है। ज़िशान चिश्ती साहब, आप बताएगा कि आज दुबई एयर शो में भारत का ये तैयारा गिरना और उनके दावों का मिला मेट होना, व्हाट्स योर टेक ऑन दैट? देखिए, सारी बातें तो अब्दुल्ला गुल साहब ने कह दी और मोहतरमा ने भी कह दी। अब मैं सिर्फ दो ही चीज़ें कहना चाहता हूँ। एक तो पाक फ़िज़ाइया को ख़राज तहसीन, उसने हमेशा ऐसी पेशा वाराना महारत से ये जैसे अभी हालिया दिनों में जो भारती एक महाजराई हुई उस पे जो पेश किया, और बाकी उसकी एक लंबी तारीख़ है। तो एक तो मैं ये कहूँगा कि भी ठीक है, अब भारत ने दुनिया भर में मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसी एक कोई तैयारा साज कंपनी होगी या जो जंगी जहाज़ बनाने वाली कंपनीज़ हैं वो कहीं इनको ख़रीदारी पे पाबंदी आयद कर देंगे, चूँकि इनसे चलाना तो आता नहीं इनको, इनके पास वो लोग नहीं हैं। और दूसरा, भारत जिस तरह अभी ख़ुद अब्दुल्ला गुल साहब ने भी कहा कि भारत सबसे बड़ा ख़ित्ते में एक दिफाई बजट रखने वाला मुल्क है, लेकिन वो सिर्फ मोदी की गलत पॉलिसी से, एक जंगी जुनून ने एक पैनिक क्रिएट किया हुआ है। जो उनके फ़ौजी हैं, जो उनके पायलट्स हैं, वो उसके दबाव में हैं, चूँकि वो मेरिट से हटके हक़ाइक़ पर मबनी जैसे कोई दहशतगर्दी का वाक़या होता है पाकिस्तान पर बग़ैर तहक़ीक़ के इल्ज़ाम लगा दिया जाता है। फ़ौज पूरी तो वो मोदीज़म के नीचे है, वो फ़ाशिज़म के नीचे है। तो मेरा ख़्याल है कि वो उन्हें हमारे तैयारों से तैयारे तो हमने गिरा दिए, हमारे जो पायलट्स हैं उनसे तरबियत देनी चाहिए। अब वो भूल जाए कि कभी वो दुनिया में अपना सर दोबारा उठा सकेगा। जो पाकिस्तान ने उसको शिकस्त दी और जो आज दुबई एयर शो में हुआ वो यकीनन उनके लिए लम्हाए फ़िक्री है। जंगी जुनून पर मबनी जो इनकी पॉलिसीज़ हैं उसको तर्क करके एक पीस की राह पे मेरा ख्याल है कि अब उसको चलना चाहिए, यही वक्त का तकाज़ा है। जी ठीक है। तो नाज़रीन, आपने शो में भी देखा और इस शो के अंदर सबसे अच्छी बात ये थी कि पाकिस्तानी तैयारे जो थे वो तवज्जो का मरकज़ बने रखे। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं, सियासी मंजरनामे से मतलब बात करते हैं। अभी हाल ही में सुहेल अफरीदी जब खिताब कर रहे थे उसके बाद इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो है वो नोटिस जारी किया गया है उनके ज़ाब्ता खिलाफ की खिलाफवर्जी के ऊपर। और इससे मतलब कि मैं आपका जो है वर्डिक्ट लेना चाहूँगा। ज़िशान रशीद साहब, बताइएगा इससे मतलब कि क्या वज़ीर आला का बयान सूबाई हुकूमत की जानिब से इंतखाबी अमल में मुदाखलत के मुतरादिफ समझा जाएगा? आप वो तो उस बात को तो 2-3 दिन हो गए ना, मैं आपको आज की बात करता हूँ। मैं हमारे लाहौर से एक NA 129 का एक इलेक्शन हो रहा है। अभी आप किसी जर्नलिस्ट को भेजें जब आपका प्रोग्राम चल रहा है, उस इंतहाबी दफ्तर जो हमारा मरकज़ी दफ्तर है उसके बाहर पुलिस डिप्यूट है। अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ हमारे लाहौर के प्रेसिडेंट को, तहरीक इंसाफ के प्रेसिडेंट मियां अकरम उस्मान को गिरफ्तार कर लिया गया है। मैं अभी जब आपसे बात कर रहा हूँ हमारे लाहौर के एक टिकट होल्डर यासिर गिलानी जो एक हलके में उनकी ड्यूटी थी उनको हिरासत में ले लिया गया। हमारे कारकुनों को हरासा किया जा रहा है, यानी इलेक्शन कमीशन इसको देख ही नहीं पा रहा। अब बात करता हूँ जो आपने कही, ये मैं आज की बात कर रहा हूँ जब इलेक्शन में सिर्फ 24 घंटे रह गए हैं। जो वज़ीर आला KP ने बात की वो ये कही कि भाई इलेक्शन में जो सूबाई इंतज़ामिया है वो इसमें किसी किस्म की कोई बददियानती, कोई फॉर्म 47 वाली रिहर्सल ना करे, वो ना हो कि हुकूमत को एक्शन लेना पड़े या हुकूमत को इन्वॉल्व होना पड़े। अब किसी भी आज़ाद किसी मुबस्सिरीन से राय ले ले। सर, आपने अगर ये तौहीन शॉर्ट सुना था जिनमें उन्होंने ये कहा है कि अगर किसी भी किस्म की बदाखल होती है या मामला ऊपर नीचे होते हैं तो सुबह की रोशनी नहीं देख सकेंगे, ये एक लाइन जो है बोली गई थी। इसको आप कैसे जस्टिफाई करेंगे? इस सिनेरियो में कहा गया कि अगर इलेक्शन में सूबाई इंतजामिया ने मुदाखलत की तो वो ना हो कि हुकूमत उनके खिलाफ तहकीकात करे। माजी में तहरीक इंसाफ की हुकूमत में डस्का का एक इलेक्शन हुआ था, वहाँ पर बेज़ाब्तियाँ हुई। बेज़ाब्तियों के बाद इस हुकूमत ने, जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने, उसने उस वक्त के DC सियालकोट को OSD किया। यानी हुकूमत अगर कोई शिकायत साबित हो जाए तो हुकूमत अपना काम करती है। वो एक तंबीही एक ऑफिसर्स को एक नोट था। आप ये देखें ना, आप इसकी तो बात करते हैं लेकिन आप ये देखें कि एक सूबे का वज़ीर आला हो उसको अपने चेयरमैन से मुलाकात की इजाज़त ना हो।
تو وہ جب اپنی پالیسی نہیں بنا سکتا اپنے چیئرمین سے ملاقات کے بغیر، اور اگر اس کی ایک سٹیٹمنٹ کو آپ بنیاد بنا کے اس کی نااہلی کی طرف چلے جائیں، الیکشن کمیشن نوٹس لے جائے، تو یہ بہت بڑا ایک فکر کی بات ہے۔ ملک میں جمہوریت تو رہ نہیں گئی، ملک میں فارم 47 کی حکومت ہے، آپ نے دیکھا 8 فروری کے بعد سے لے کے آج تک کے کیا معاملات ہیں، ساری چیزیں قوم کے سامنے ہیں۔ جو آزاد عدلیہ انہوں نے ختم کر دی، جو اس ملک میں ترامیم کے نام پر جو ججز کا احساس کیا، جو عدالتوں کو انصاف کی فراہمی دینا مشکل ہو گیا، ایسے سینیریو میں ایک سٹیٹمنٹ جس کو درگزر بھی کیا جا سکتا تھا، جس میں کوئی غلط بات بھی نہیں تھی، اس پہ الیکشن کمیشن کا انتہائی اقدام جو ہے وہ یقیناً جو ہے وہ تشویشناک ہے اور لمحہ فکری ہے۔ اچھا عظمیٰ قادری صاحبہ، آپ بتائیے گا کہ خط لکھا گیا ہے سہیل افریدی کی جانب سے وزیر اعلیٰ پنجاب کو، کیا ملاقات کروانے جا رہے ہیں؟ کیونکہ کافی دشواری کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے بقول پی ٹی آئی ورکرز اور سیاستدان۔ دیکھیں، میں بھی ابھی میں بھی NA 1 to 9 سے آ رہی ہوں، وہاں میں بھی دیکھنے گئی تھی سارا کیا سچویشن ہے۔ ان کا دفتر کھلا ہوا ہے، کوئی پولیس مجھے کہیں نظر نہیں آئی، ان کے سارے بینرز اسی طرح لگے ہوئے ہیں، اور ان کے جو بھی انہوں نے دفتر یا جو بھی ان کی جو الیکشن کیمپین ہے یہ بالکل اسی طرح یہ آرام سے اپنے نارمل طریقے سے چلا رہے ہیں۔ اب اگر ان کے پاس کوئی اگر تنظیم ہی نہ ہو، اگر کوئی نکلے ہی نہ ان کے لیے، تو بھئی وہ کس کا قصور ہے؟ وہ ہمارا قصور تو نہیں ہے نا۔ آپ اگر موبلائز ہی نہ کر پائیں، کون سا آپ نے کوئی جلسہ کیا ہے؟ اب میں آپ کو بتا دیتی ہوں، ہم نے ایک کل رات کو کیا ہے، ایک ہم آج سمنا آباد میں کر رہے ہیں، ایک ہم نے وہ پرسوں کیا تھا۔ تو ہم تو ایک عام طریقے سے جو ایک ہوتے ہیں کارنر میٹنگز اور جلسے کر رہے ہیں، میرا سوال یہ لوگ تو ان کے پاس تو کوئی طریقہ ہے ہی نہیں، ان کے پاس کوئی شو، ان کے پاس کچھ دکھانے کو نہیں ہے، کوئی یہ کیمپین ان کی صحیح طرح سے نہ چلانے والا ہے، نہ کوئی نکلنے والا ہے۔ تو ایسے ہی اب رونے پیٹنے سے تو کچھ نہیں ہوتا نا، یہ جا کے اپنے اچھا دوسرے ان کو یہ ہر وقت یہ ڈڈا لے کے ججز کے پیچھے پڑے رہتے ہیں، ان کو تو وہ گڈ ٹو سی یو والے ججز چاہیے تھے، اب وہ تو نہیں ہو سکتا نا۔ اب ایک پارلیمنٹ نے 2/3 میجورٹی سے ایک نیا سسٹم لے کے آئے جو کہ 80 ممالک میں ملاقات کروانے جا رہی ہے۔ جو خط لکھا گیا ہے اس کے رسپیکٹ میں وزیر اعلیٰ پنجاب صاحبہ جو ہے ملاقات کروائیں گی؟ دیکھیں میری بات سنیں، یہ ملاقات کروانا سی ایم صاحبہ کے تو ہاتھ میں نہیں ہوتا نا، نہ وہ ان کا کام ہے ملاقات کروانا۔ یہ ایک جیل مینیول ہے، یہ ایک عدالتی کاروائی، اگر ان کی ملاقات نہیں ہو رہی تو مہربانی کر کے یہ عدالت جائے، یہ عدالت جائے۔ وہ صوبے کی چیف ایگزیکٹو ہیں، ان کے پاس تمام تر اختیارات موجود ہیں، اور دیکھیں وہ خط لکھا گیا ہے تو ملاقات میں کون کروائے گا؟ ان کا کام ہے صوبے کی گورننس اور صوبے کو چلانا، وہ عوام کی خوشحالی اور فلاح و بہبود کے لیے اہم فیصلے بھی تو چیف ایگزیکٹو نے کرنے تھے۔ وہ جہاں پہ قانون اپنا سسٹم ہے اور ایک عدالتی کاروائیاں ہیں، وہ دخل اندازی نہیں کرتی۔ ٹھیک ہے، یہ عبداللہ گل صاحب اس سے متعلق میں ورڈکٹ دیں گے، مہربانی کر کے تو یہ رونا پیٹنا بند کریں اور اپنے الیکشن پہ ذرا تھوڑی توجہ دیں۔ عبداللہ گل صاحب جی فرمائیے، آپ کو آواز آ رہی سر؟ وڈ یو اگری ود دیٹ کہ چیف ایگزیکٹو کے پاس کسی صوبے کے یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ ملاقات کروا سکیں؟ نہیں جی، یہ ایسی بات تو نہیں ہے، بالکل میرے خیال میں لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ سب کے لیے ہونی چاہیے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ اگر وہ خیبر پختونخوا ہو تو وہاں کی انتظامیہ ظاہر ہے اس کا ٹلٹ جو ہے وہ پی ٹی آئی کی جانب ہوگا، اگر وہ پنجاب ہے تو اس کا ٹلٹ جو ہے وہ PMLN کی طرف ہوگا، اس میں کوئی، اور اگر وہ سندھ ہے تو ظاہر ہے اس میں وہاں پیپلز پارٹی کو ایڈوانٹیج ضرور ملے گا۔ یہ کوئی دیکھیں نا، ہم ایسے کوئی وہ ایسے نہیں تصوراتی زندگی میں نہیں رہیں، حقائق کے اوپر بات کریں۔ ہاں یہ میں ضرور کہوں گا کہ اگر عدالتی حکم موجود ہے، اور اگر عدالتی حکم نہ بھی ہوتا، ایک چیف منسٹر ہیں، اگر وہ اپنے چیئرمین سے یا ایک مجرم سے ہی ملنا چاہتے ہیں تو ان کو ملنے میں تو کوئی حرج نہیں ہے، کہیں عدالت، یہ تو قتل کے جو مجرم ہوتے ہیں ان کو بھی ملنے دیا جاتا ہے، تو پھر ایک آدمی جس کے اوپر قتل کا تو کم از کم مقدمہ نہیں ہے تو وہ اس کو ملنے میں کوئی حرج نہیں ہے، میرے خیال میں ملنے دینا چاہیے۔ ٹھیک ہے، ڈیبیٹ کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے لیکن اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ ناصر شاہد صاحب، آپ بتائیے گا کہ کتنے پر امید ہیں آپ کے، آپ کو لگتا ہے کوئی رسپانس آئے گا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے؟ دیکھیں، اس سے پہلے کہ میں آپ کو ایک یہ لائیو شو میں وہ ویڈیو دکھانا چاہتا ہوں
جو میں نے آپ کے پروڈیوسر کو بھی بھیج دی ہے کہ انتخابی دفتر کے باہر پولیس، لیڈی پولیس کانسٹیبلز اور وہ پولیس کی پریزن وین کھڑی ہے. یہ میں ابھی کی بات کروں، یہ ہنسنے والی بات نہیں ہے، یہ شرم کی بات ہے کہ ایک ایسا ملک جہاں پہ جمہوریت کی بات ہو، جہاں پہ ایک جمہوری الیکشن چل رہا ہو، وہاں پہ ایک پارٹی کو لیول پہ میں ایویڈنس پیش کر رہا ہوں. میں کہانی سنانے نہیں آیا، میں کہانی سنا، ہمیں قوم کو سنانے کی عادت نہیں ہے. جہاں پہ انتخابی دفتر، آپ اپنے رپورٹرز کو فون کریں، وہاں پہ پولیس ابھی بھی کھڑی ہوئی ہے. جب میں لاسٹ ٹائم اندر آ رہا ہوں، یہ ویڈیو میں دکھا رہا ہوں، میں نے آپ کے پروڈیوسر کو بھیج دی ہے اور میں انتظامیہ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو ضرور پلے کیجیے. سارا NA 129 میں پھر کے آئی ہوں، مجھے کہیں ایک پولیس کا بندہ نظر نہیں آیا. اچھا جی، میں نے تو ایویڈنس پیش کیا ہے. آپ کی طرح میں نے زبانی جمع خرچ پہ کام نہیں کیا. یہ انتخابی دفتر کے میں بھی وہیں سے آ رہا ہوں، میں وہیں سے آ رہا ہوں. آج لاہور کے پریزیڈنٹ کو کیوں گرفتار کیا گیا جب 24 گھنٹے میں الیکشن ہے؟ آج لاہور کے ٹکٹ ہولڈرز جو اس حلقے میں کام کر رہے ہیں ان کو کیوں گرفتار کیا گیا؟ 10 کی دھند کو یاد کر لیں ذرا. اچھا اگر وہ دھند غلط تھی تو آج کی گرفتاریوں کو بھی غلط کہیں. اگر وہ دھند غلط تھی تو آج کی گرفتاریوں کی بھی بات کریں. نہ کوئی شرم ہے نہ کوئی حیا ہے. اس وقت ہم لوگ گئے تھے وہاں پہ کیمپین میں، آپ نے کہا آرام سے بیٹھے ہیں، ہر چیز طے کی ہوئی ہے. ہم نے کوئی ہر چیز طے کی ہوئی ہے. آپ مجھے میری بات مکمل کرنے دیں. وہاں پہ ہمارے کارکنوں کو ہراساں کیا جا رہا ہے. ذیشان صاحب 2 منٹ صرف. عثمان قاری صاحب آپ یہ بتائیں کہ خط لکھا گیا ہے رسپیکٹ میں، آپ بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز جو ہیں وہ اس کو رسپونڈ کریں گی یا نہیں، ملاقات کروا سکتی ہیں یا نہیں، یہ آج کلیئر کریں آپ اس شو کی توسط سے. مجھے ایسے کسی خط کا علم نہیں ہے، اور اگر وہ خط پہنچے گا بھی ان کو، ان کی ثواب دید ہے کہ وہ ڈائریکٹ انٹرفیئر کر کے عدالت کی کارروائی میں اور قانون میں خلل ڈالیں. میرے نہیں خیال میں وہ ایسا کریں گے. دیکھیں وزیر اعلیٰ نے خود بھی کہا ہے کہ پنجاب حکومت جلد ایکشن لے گی. انہوں نے کہا ہے وہ میں ان کو جانتی ہوں، وہ یہی کہیں گی کہ جو قاعدہ ہے، جو قانون ہے، جو عدالت ہے، جس طرح سے وہ حکم دیتے ہیں آپ اس طرح سے کریں. بس ان کا یہی سٹانس ہوگا. اچھا ذیشان صاحب، اگر یہ ملاقات نہیں ہوتی اور یہ سینیریوز ایسے رہتے ہیں، کیا کرنے جا رہی ہے تحریک انصاف؟ دیکھیں تحریک انصاف اب اس سے زیادہ کیا کر سکتی ہے کہ ملک کی سب سے بڑی جو عدالتیں ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی آرڈرز لے لیا، 3 رکنی بینچ نے بھی فیصلہ کر دیا کہ آپ ان کو ملنے دیں. اب ان کی بہنیں جب ملنے جاتی ہیں تو کس طرح خواتین کی بے توقیری کی گئی، رات کے اندھیرے میں جیسے سڑکوں پہ بالوں سے پکڑ کے گھسیٹا گیا، ساری فوٹیجز موجود ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ بہت شرمناک ہے، بہت تکلیف دہ ہے. ہم ملک کو پہلے ہی، جس ملک میں IMF رپورٹ دیتا ہے کہ 5300 ارب روپے کی کرپشن ہو گئی پچھلے 2.5 سالوں میں، یہ تحریک انصاف کوئی اثر انداز نہیں ہے اس رپورٹ پہ. تحریک انصاف کی رپورٹ نہیں ہے. جہاں پہ آپ کے ملک میں عام آدمی سفر کر رہا ہو، خط غربت کی لکیر سے نیچے اپنی زندگی گزار رہا ہو، وہاں پہ جمہوریت کا جنازہ اٹھ گیا ہو، لوگوں کو انصاف میسر نہ ہو، آپ آئینی ترامیم کر کے اشرافیہ کو مضبوط کریں، عام پاکستانیوں کو کمزور تر کمزور کریں. ایسے اسنا میں جب تحریک انصاف کو عدالتوں سے انصاف نہیں ملے گا، قانون سے انصاف نہیں ملے گا، عدالتیں اس طرح کوئی توہین عدالت کی کارروائی اسود نہیں کریں گی، تو میرا خیال ہے کہ اس ملک کا ہی نقصان ہو رہا ہے، اس ملک میں بسنے والے عام آدمی کا نقصان ہو رہا ہے. تحریک انصاف تو آئین اور قانون کی جنگ لڑتی رہے گی. انشاءاللہ ہم پھر عدالتوں سے رجوع کریں گے، ہم بار بار عدالتوں سے رجوع کریں گے، چونکہ قوم کے سامنے تحریک انصاف اس پوری رجیم کو ایکسپوز کر چکی ہے، بے نقاب کر چکی ہے. مزید بھی تحریک انصاف اس کا عدالتوں میں پیروی کرے گی. علی آپ نے تھڑے والے تماشے کا سنا ہوا ہے. یہ 3 کروڑ کی گاڑی میں سے نکلتی ہیں علیمہ باجی، تھڑے پہ بیٹھ کے وہ اپنے ان کے ساری ان کے ارد گرد کنیزیں بیٹھی ہوتی ہیں، کوئی ان کو پنکھا جھل رہی ہوتی ہے، کوئی ان کو کپڑے اٹھا رہی ہوتی ہے کہ وہ گندے نہ ہو جائیں، کوئی گالیاں دے رہی ہوتی ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے عثمان قاری صاحب. اور مجھے یہ بتائیں اس کے بعد انہوں نے بیانیہ، ایک انہوں نے میڈیا اٹینشن لینی ہوتی ہے، ایک بیانیہ انہوں نے اپنا گھڑنا ہوتا ہے جس سے پوری قوم کو ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے لگاتے ہیں. یہی کام اب یہ الیکشن میں بھی کر رہے ہیں. ان کو بولے خدا کے لیے کبھی کوئی سچ بولنا سیکھ جائیں، کوئی صحیح طریقے سے کام کرنا سیکھ جائیں. اچھا یہ بتائیں، آپ جو بانی پی ٹی آئی کی بہنیں ہیں ان کے ساتھ بدسلوکی کو آپ کیسے جسٹیفائی کریں گے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا اس کو. کیا دیکھا آپ نے؟ کیا بدسلوکی ہوئی؟ وہ تو اشتہاری ہیں
کتنے سمن ان کے آئے ہیں عدالتوں سے کہ آپ آ کے عدالت میں پیش ہوئیں. وہ کیوں نہیں رول آف لا کو فالو کرتی؟ وہ کیوں قانون کی دھچکیاں اڑاتی ہیں؟ کیوں وہ عدالت میں نہیں حاضر ہوتی ہیں؟ کتنی پیشیاں بھگتی ہیں مریم نواز صاحبہ نے، نواز شریف صاحب نے، شہباز شریف صاحب نے. وہ کوئی بھگوڑے تو نہیں تھے نا. یہ لوگ تو وہ ہیں جنہوں نے جو یہ چار دیواری کی کہانیاں سناتے ہیں، خود دروازے توڑ کے انہوں نے وہاں پہ. آپ یہ بتائیں اگر ملاقات کرنے آتے تو کیوں نہیں گرفتار کرتے وہاں پہ آپ؟ کس کو؟ ان کی بانی پی ٹی آئی کی جو بہنیں ان کو کیوں نہیں گرفتار کرتے جب یہ ملاقات میں آتے ہیں بانی پی ٹی آئی سے؟ اب ابھی کہہ گئے نا کافی کیسز ہیں ان کے اوپر، تمام تر معاملات ہیں، تو کیوں انہیں گرفتار کیا جاتا ہے؟ ابھی تو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کی آپ نے جناب بڑی ان کو سخت اور تشدد کیا اور تو فلانا کیا. تو بات ساری یہ ہے کہ یہ اسی طرح سے روتے پٹتے چیختے چلاتے رہتے ہیں. لیکن یہ عدالتوں کو میں خود آپ کے توسط سے یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ آپ کے پاس پولیس بھی ہے، آپ کے پاس سمنس بھی ہیں، آپ کے پاس اتھارٹی بھی ہے. آپ خدارہ اڈیالہ کے باہر ان کو آ کے پکڑے. ٹھیک ہے عبداللہ گل صاحب بتائے گا، کنکلوڈ کیجیے گا کہ آنے والے دنوں میں آپ کیسے دیکھ رہے ہیں یہ تمام تر سیاسی منظرنامہ؟ کیا سیاسی پارا آنے والے دنوں میں ہائی ہونے جا رہا ہے یا کہیں نہ کہیں کوئی مذاکرات کی کوئی گونج ہے یا دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں سردیاں جب بھی آتی ہیں تو ٹیمپریچر جو ہے سیاست کا وہ ہائی ہو جاتا ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ جو ہے عوام کے اندر بھی ایک مایوسی اور جمود جو ہے وہ طاری ہو چکا ہے. یہ بھی ایک بڑا المیہ ہے. دس مینس کہ جب اس طرح سے خاموشی چھا جائے تو کوئی بڑا طوفان بھی خدا نخواستہ جو ہے وہ آ سکتا ہے. ملک کے اندر دہشت گردی کا طوفان جو ہے وہ 74% جو ہے اس میں اضافہ ہوا. کشمیر کے اندر حالات ابھی تک جو ہے وہ کنٹرول میں نہیں آ رہے. دوسری جانب جو ہے وہ آپ دیکھ لیں افغانستان ہو یا بھارت کا بارڈر وہ گرم ہے. معاشی صورتحال جو ہے وہ ابھی اس انداز میں آپ کو پتہ ہے ٹھیک ہے سنگل ڈیجٹ کے اندر جو ہے وہ آیا ہے، لیکن اس کے باوجود میرے خیال ہے کہ جو بند انڈسٹری ہے وہ کھل نہیں رہی. لوگ جو ہے ملک سے باہر بھی جا رہے ہیں. اب جو دوسرا پہلو اس کا سیاسی ہے، آپ دیکھیں کہ تحریک انصاف کو بھی جو ایک مزاحمت کی سیاست تھی اس سے ٹکراؤ کی سیاست سے کچھ حاصل نہیں ہوا، اور موجودہ حکومت بھی اگر ٹکراؤ کی کیفیت اپنائے گی تو اس کو بھی جو ہے وہ نقصان اٹھانا پڑے گا. ہاں یہ وزیر اعلیٰ کی ملاقات ضرور ہوگی، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ دودھ میں غلاظت ملا کے دینا، یہ وہی ہوگا. ملاقات ہو جائے گی لیکن اس ملاقات کے بعد کیا ہو جائے گا؟ کوئی پہاڑ گر جائے گا؟ ایسا کچھ بھی نہیں ہونے لگا. اصل مسئلہ یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب کو اگر کوئی پیغام دینا ہے تو وہ دے سکتے ہیں. اور جہاں تک رہی دیکھیں سیاست جس قسم کے اس کے اوپر آ گئی ہے، کوئی مہنگی گاڑیوں سے لوگ اترتے ہیں، کون ہے جو نہیں اتر رہا؟ بات یہ ہے کہ چاہے وہ اپوزیشن ہو چاہے وہ حکومت ہو، ہم تو دیکھتے ہیں کہ غریب آدمی کا استحصال ہو رہا ہے. جو ابھی جتنے بھی جو معاملات ہوئے ہیں آئینی طور پر ترامیم کی گئی ہیں، خدا کے لیے اس قوم کا بھی کچھ خیال کر لیں. 47% لوگ جو ہیں وہ اس ٹائم پہ سطح غربت سے رہ رہے ہیں. تنگ آمد بجنگ آمد ہوا کرتا ہے. میرے خیال میں اپوزیشن اور حکومت کو آپس میں بیٹھ کے معاملہ کرنے کا ویل ایکسپلینڈ آپ کا پوائنٹ بھی آ گیا ہے. تو ناظرین آج اس شو میں اس سیکشن میں ہمارا ساتھ دیا، ہمارے ساتھ موجود تھے پاکستان مسلم لیگ نون کی رہنما عظمیٰ کاردار، اس کے ساتھ ہی ہمیں جوائن کیا تھا رہنما ہیں پاکستان تحریک انصاف حافظ شان رشید صاحب اور عبداللہ گل صاحب چیئرمین جوانان پاکستان سینئر تجزیہ کار ہیں. دونوں صاحبان کا بہت شکریہ. تو ناظرین ہم نے آج سیاسی منظرنامے کو دیکھا، آنے والے دنوں میں جو ہے کیا ہونے جا رہا ہے، ملاقات کروائی جائے گی یا نہیں سے متعلق کچھ بھی کہنا بھی قبل از وقت ہے. آپ سے ملاقات ہوگی کل. دیکھتے رہیے پروگرام لائیو ود نصر اللہ ملک.